बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। जी हाँ, रात गए इलेक्शन कमीशन ने 8 जजेस के ऊपर बाकायदा हमला किया और मैं कह रहा हूँ ये हमला भी ऐसा ज़बरदस्त तरीके से किया है, लेकिन साथ एक गलती भी कर दी है और ये इलेक्शन कमीशन के अपने अल्फाज नहीं है। जी हाँ, लेकिन अफ़सोस का मकाम है इदारा इदारे के सामने आके खड़ा हुआ है। वो ऐसा ही है जैसे किसी ने कहा हो मर्द बन परवीन, तो इधर इस केस पे परवीन इलेक्शन कमीशन है और वो जो कहने वाला है वो कभी नज़र आया नहीं कि किसने कहा होगा। तो बहरहाल ये एक अहम डेवलपमेंट हो गई है और उसमें साफ छुप के भी नहीं रहे और सामने भी मुकम्मल तौर पर नहीं आ रहे। लेकिन बहरहाल ये है, रात गई अडियाला जेल से एक रिहाई भी हुई है, उसकी भी कुछ डिटेल्स मैंने आपके सामने शेयर करनी है। और आपको एक मजे की बात बताऊं, मौलाना साहब का सिर्फ कंधा इस्तेमाल हो रहा है। नून लीग काजी साहब के साथ हाथ कर गई है और बड़े जबरदस्त तरीके से कर गई है और कंधा मौलाना साहब का विद ऑल अंडरस्टैंडिंग्स। इसकी भी कोई एक्सक्लूसिव डिटेल्स मेरे पास है जो मैं आगे चल के आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहले जी, जराए के जरिए इलेक्शन कमीशन का रद्द-ए-अमल एक जारी किया गया, क्योंकि आपको पता है कल सुप्रीम कोर्ट का जो वजाहत आई थी 8 जजेस की, उसके मुताबिक उसमें कहा गया था कि इलेक्शन कमीशन को नतायज का सामना करना पड़ सकता है। उसने जानबूझकर ये सारे कन्फ्लिक्ट क्रिएट किया, उसने जानबूझकर इबाहम तमाम पैदा किया। बहरहाल ये सब थी। तो जवाब इलेक्शन कमीशन ने दिया, अब जरा चेक करें। उन्होंने कहा आईनी इदारा, हम एक आईनी इदारा है और धमकी कबूल नहीं करेंगे। और भाई ये सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक कह रहा है कि हम धमकी कबूल नहीं करेंगे। अल्फाज देखिए आप। और मैंने कहा ना इदारे के सामने इदारा खड़ा हुआ, और ये बहुत अहम चीज़ है। मैंने फिर बोला तो मकलूल भी कहला और मर्द बन परवीन हम तेरे साथ, दे जवाब मैं तेरे साथ हूँ, लाइक ये वाली पोजीशन थी। यही डीसी इरफान मेमन के साथ भी होता था। ये वो जो मर्जी करा लेते थे उनसे कि मर्द बन हम तेरे साथ हैं। तो यही काम वो साहब कर रहे हो। जिस तरह आपको पता है ये सारी कठपुतलियां फिर जिस तरीके से मूव करती हैं वो उसी तरह की पोजीशन है। और इलेक्शन कमीशन ने भी कहा कि ये तासुब दुरुस्त नहीं है। अब जो आप जरा स्टेटमेंट प्रेस रिलीज चेक करें, उन्होंने कहा कि ये तासुब दुरुस्त नहीं कि बैरिस्टर गौहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, हमने तस्लीम किया। ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है कि हमने बैरिस्टर गौहर को कभी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तस्लीम नहीं किया। पीटीआई का जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है उसका मामला अभी तक इलेक्शन कमीशन में जेर गौर है और इस पर हतमी फैसला नहीं किया गया। यही नहीं, इलेक्शन कमीशन ने हमेशा इस मामले पर, यानी इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसको जल्द निपटाने की कोशिश की है, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तारीख हरबे, ताखीरी हरबे इस्तेमाल करती रही है। इलेक्शन कमीशन कहता है कि कानूनी मुद्दत के अंदर अंदर हमने 25 जुलाई को, यानी 12 जुलाई का फैसला था सुप्रीम कोर्ट का, और हमने 25 जुलाई को एक सीएमए दायर की और 14 सितंबर यानी 2 माह बाद हुक्म जारी हुआ है। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा किसी ताखीर के हम जिम्मेदार नहीं है। इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा है, अपने खिलाफ किसी धमकी को कबूल नहीं करेगा। सर ये इलेक्शन कमीशन कह रहा है, सिकंदर सुल्तान राजा साहब ये कह रहे हैं, जराए के जरिए प्रेस रिलीज दिलाई गई है जी। कबूल नहीं करेंगे। आईनी इदारों के साथ ऐसा बर्ताव कतई नामुनासिब। और टोन देखे सर इलेक्शन कमीशन की, और ये टोन आमतौर पे कहाँ की होती है आप जरा ये भी नोट कर लें। आप बता दें, मैं कुछ चीजें इशारों कराए मैं बता दूं, मैं उतना तो सच बोलूं जितनी पाकिस्तान में जमहूरियत है। क्या ख्याल है? सच में खैर मैं हमेशा बोलता हूँ, उतना वाजे बोलूं जितनी पाकिस्तान में जमहूरियत वाजे है। तो उन्होंने कहा कि ये अब ये टोन देखें, बिल्कुल अंदाजा लगा लें कि ये स्टेटमेंट भी कहीं और से बन गया। ये मैं नहीं समझता ये इलेक्शन कमीशन के अंदर इतना तब है। खैर अभी देखें मंडे से क्या होता। लेकिन हाँ, इलेक्शन कमीशन जो ये कह रहा है कि हमने बैरिस्टर गौहर को कभी पार्टी चेयरमैन नहीं माना, तो सर इलेक्शन कमीशन ने बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब साहब को एक खत लिखा था और खत की तारीख थी 27 अगस्त 2024, यानी अभी एक महीना भी नहीं हुआ, तकरीबन 18 दिन पहले एक खत लिखा था। और इन्होंने उस खत में बैरिस्टर गौहर साहब को चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह के मुखातिब किया था, ऑफिशियल लेटर इलेक्शन कमीशन का, जिसमें इनको तलब किया गया था इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से, और चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब कह के उनको मुखातिब किया था। तो भाई आप कह रहे हैं कि हम तस्लीम नहीं करते, उनको कभी तस्लीम नहीं किया, या खत में लिख के दे रहे हैं। ये फंस गए, बहुत बड़ी गलती हो गई इनसे। और आप जब किसी से डिक्टेशन ले रहे हो ना, तो अगले को बता दें कि हमने क्या क्या किया है। उसने डिक्टेट किया उसी तरह ही जिस तरह अता तारड़ साहब ने कहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगने जा रही है, वो डिक्टेट किया था ना। तो ना उनको कॉन्सिक्वेंसेस का पता, ना आगे का पता, ना पीछे का पता, ये चल रहा था। यानी गेम किसी और के हाथ में सर।
شروع سے کسی اور کے ہاتھ میں تھی. ادھر مبارک زیب کے حوالے سے کنفیوژن کلیئر ہو گئی ہے جی. مبارک زیب کو جن کو ووٹ پاکستان تحریک انصاف کے پڑے تھے اور سمپتی کے بھی ووٹ پڑے تھے کیونکہ ان کا بھائی قتل ہوا تھا ریحان زیب باجوڑ سے, اور ان کے بھائی کی جگہ وہ ایم این اے بنے تھے, مگر پاکستان تحریک انصاف نے ان کو ٹکٹ نہیں دی تھی. اور یہ الیکشن ترمیم میں گورنمنٹ کو ووٹ دیں گے, پاکستان تحریک انصاف کے آزاد رکن یہ حکومت کو ووٹ دیں گے, ٹھیک ہے جی. کیونکہ پہلے وہ کچھ کہہ نہیں رہے تھے, رات کو انہوں نے شرائط بھی سامنے رکھ دی ہیں, اور شرائط کی روشنی میں انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ میرے مطالبات مان لیں ورنہ پھر میں وہ کروں گا جو باجوڑ کے حق میں بہتر ہوگا, ٹھیک ہے جی. اور انہوں نے کہا سب سے پہلے میری بانی پی ٹی آئی سے عمران خان صاحب سے ملاقات کرائی جائے, 50 کروڑ روپے کے مجھے ترقیاتی فنڈ جاری کیے جائیں. مطلب فنڈ کے پی کے گورنمنٹ سے انہوں نے مانگ لیے, اور بیسیکلی صرف بیوقوف بنا رہے ہیں. ان کی ڈیل ساری کریک ہو گئی ہے, اور امیر مقام نے ڈیل کریک کی ہے. کہیں نہ غلطی پی ٹی آئی کی غلطی بھی ہے, کیونکہ پی ٹی آئی نے ان کو ٹکٹ بھی نہیں دیا تھا, اور ووٹ ان کو ضرور پی ٹی آئی کا چلا گیا تھا, اور گنڈا پور صاحب نے بھی ان کو اس طریقے سے اون نہیں کیا تھا. پھر وہاں امیر مقام گئے اور امیر مقام نے باقاعدہ ان کے اوپر ورکنگ کی اور ان کو توڑا. تو یہ ووٹ تو کنفرم ہو گیا ریحان صاحب کا, کیونکہ کل ان کے اسی سے رات گئے, ان کے سارے معاملات چل رہے تھے. انہوں نے کہا مجھے 50 کروڑ روپے دو, تب ووٹ دوں گا. یہ عمران خان 50 کروڑ دے گا؟ عمران خان 50 کروڑ روپے دے گا؟ وہ 50 ٹکے نہیں دینے والے کسی کو. اس بندے کی کیا کیپیسٹی. ہاں اب یہ جانے اور باجوڑ کی عوام جانے, وہ زیادہ بہتر فیصلہ کر لیں گے کہ کرنا کیا ہے, کیونکہ یہ وہ والے موقع نہیں ہے نا سر, لائک یہ چیز ہے. تو بہرحال اچھا خاصا سوشل میڈیا میں انصاف کی بینڈ بج رہی ہے, تو یہاں یہ چیز ہے. ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب کا میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ان کے مطالبات اپنی جگہ, لیکن ان کے کندھا استعمال ہو رہا ہے جی, اور ان کے کندھے پر رکھ کر ہی کھیلا گیا ہے اور کھیلا جا رہا ہے. بلکہ یوں کہیے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ اس گورنمنٹ نے باقاعدہ طور پہ ہاتھ کیے. پہلے ان کو پوری تسلی تشفی یہ سب کھل کے ڈیل شیل سب چیزیں بتائیں کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا, تو تب انہوں نے کہا سب کا کرے تو میں منظور ہے, میرے اکیلے کا نہ کرے, یہ ساری چیزیں سب تھیں. تو پتہ چلا کہ جی ریٹائرمنٹ کی مدت بڑھانے کی بات جو جوڈیشل پیکیج ہے نا اس میں گورنمنٹ لے کے نہیں آ رہی. ریٹائرمنٹ کی مدت نہیں بڑھ رہی ہے, بلکہ وہ جو دوسرے وقت کان کو یا یہاں سے پکڑے یا یہاں سے پکڑے, بات ایک ہی ہے. بیسکلی ہے منصور علی شاہ صاحب کا راستہ روکنا, بیسک ہے جسٹس منیب اختر صاحب کا روکنا. قاضی صاحب کو اس لیے ایکسٹینشن دی جا رہی تھی کہ ان کا راستہ روکا جائے. اب یہ کان دوسری طرف سے پکڑا گیا, ٹھیک ہے جی. اور وہ یہ میں نے کہا تھا 3 سے 4 ڈرافٹ آئیں گے, ان میں سے کسی ایک پر عمل ہوگا. تو سر یہ ڈرافٹ ہے جس میں 5 سینئر ترین ججز کو نام جائیں گے آرمی چیف کی طرح, اور یہ بات اب کنفرم ہو گئی ہے وزیر اعظم کے پاس, جس پہ آج ووٹنگ ہونی ہے ساری, جس میں سے ایک کو چنا جائے گا. اس کے علاوہ آئینی عدالت کنفرم ہو گئی ہے, وہ بھی قائم کی جائے گی. مجھے نہیں پتا قاضی فائزہ صاحب کو ادھر ٹرانسفر کر دیں, آئینی عدالت کے سارے آئینی فیصلے, آج کل آئینی کیسز تو سارے زیادہ چل رہے ہیں, یہ چیز ہے. اور وزیر قانون صاحب رات کو پہنچے, اچھی خاصی رات کو چیزیں چل رہی تھیں, اور وہاں یہ رات کے یہ ساری ڈیولپمنٹ تھی. مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر میں تو ساری ڈی ایس این جیز وغیرہ ساری تھی, اچھی ہری رونق لگی ہوئی تھی. مولانا صاحب تو اس رونق کو شاید سب سے زیادہ انجوائے کر رہے ہوں. تو آج ووٹنگ ہے, آئینی ترمیم کا معاملہ ہے. وزیر قانون بڑی دیر تک بیٹھے رہے جی, اپنی پوری ٹیم کے ساتھ مولانا صاحب کو بریفنگ دیتے تھے, پورا ڈرافٹ دکھایا, نوک پلک وغیرہ ساری چیز کی. 2 بار پی ٹی آئی کا وفد اس دوران ملاقات کے لیے پہنچا, دونوں بار واپس بورڈ گیا, کیونکہ گورنمنٹ کے بندے اندر بیٹھے ہوئے تھے. مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات کر رہے تھے, اور مولانا صاحب کی میٹنگ میں ایک وکیل صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے. جی ہاں, ان وکیل صاحب سے متعلق بھی کہا جاتا ہے کہ وہ ہاں جی ان کے ساتھ کافی زیادہ چلتے ہیں, اور ان کے تھرو ہی آپریٹ ہوتے ہیں. تو پتہ چل گیا کہ یہ ڈیل کہاں ہو رہی ہے. محسن نقوی صاحب کی تو اپنی ملاقاتیں وہ سب چل رہی ہیں, تو پتہ چل رہا ہے کہ نمائندگی کہاں ہے, یا آپ پارا میں یا پنڈی میں. لیکن ایسی بھی باتیں چل رہی ہیں کہ یہ صاحب آپ پارا کی طرف سے آئے ہیں یا پنڈی کی طرف سے آئے ہیں, لیکن اس طرح کی باتیں سوشل میڈیا پہ یہ ساری چل رہی. ادھر ایک اور بڑی مزیدار چیز ہے. بہرحال یہ میرے پاس خبر ہے کہ مولانا صاحب کو حکومت کے ساتھ ہی جانا سوٹ کرتا ہے. سینیٹر شپ, گورنر شپ, ساری آفرس حکومت دے سکتی ہے نا. پاکستان تحریک انصاف بھی اپوزیشن نہیں دے سکتی, وہ صرف عزت دے سکتی ہے. میں آگے کچھ نہیں کہہ سکتا, لائک یہ والی چیز تھی. تو بہرحال کہا جا رہا ہے کہ کچھ میٹنگ میں کوئی بڑے گھر سے آپریٹ ہونے والے لوگ بھی موجود تھے, یہ چیز تھی. بہرحال قاضی صاحب کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے. خدا حافظ قاضی صاحب, یہ طے ہو گیا. آج کا کرٹن ریزر یہ ہے کہ آپ کو پتہ اتنا بڑا اجلاس ہے آج, آج یہ ساری ترمیم شرمیم والا معاملہ سارا فائنل ہو جانا ہے. تو اس سے قبل 11 بجے اجلاس ہے, تو 11 بجے سے پہلے کابینہ کا اجلاس بلا لیا گیا ہے.
تاکہ اس مسودے کو جو آئینی پیکج ہے ترمیم والا اس کی منظوری لی جائے، کابینہ سے منظوری لے کے اس کو ویٹ کر دیا جائے، اس کے بعد اسمبلی میں اس کو پیش کیا جائے گا، آج شام کو ہی سینٹ کے اجلاس میں اس کو پاس کیا جائے گا، کچھ وقت آج رات کو ہی آصف علی زرداری صاحب اس کی منظوری دے رہے ہیں۔ آخر میں بات اڈیالہ سے کون رہا ہوا؟ شعیب شاہین صاحب۔ پوری پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی ضمانت نہیں ہوئی، اور ذوالقرنین صاحب جو تھے، ابو الحسنان ذوالقرنین، انہوں نے کہا کہ مجھے کیوں کہا ہے شیر افضل مروت نے کہ ابو الخبائث ہونا چاہیے تھا ان کا نام، انہوں نے ان کا کیس ہی نہیں سنا، ایون ڈیوٹی جج نے بھی ان کا کیس نہیں سنا تھا ضمانت کا۔ ہاں، شعیب شاہین صاحب کا کیس سن لیا، شعیب شاہین صاحب اڈیالہ جیل سے رات کو باہر آ گئے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔